أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما صدق الله العظيم أهل ایمان اللہ کا ذکر کیا کرو کثرت کے ساتھ. ذکر کثیر سے مراد کیا ہے کہ انسان کسی بھی حال میں ہو اللہ کو یاد رکھے. پنجابی میں ایک کہاوت ہے, ہتھ کارول دل یارول. کام آپ کر رہے ہیں, کوئی بھی کر رہے ہیں, لیکن یہ کہ آپ کا دل اللہ کے ساتھ لگا ہونا چاہیے. اس کا جو بہترین طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ تمام جو بھی معمولات زندگی کے ہیں ان کے ساتھ ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مسنون دعائیں ہیں. گھر میں داخل ہو رہے ہیں تو دعا مانگیے, باہر نکل رہے ہیں تو دعا مانگیے, بازار میں داخل ہو رہے ہیں تو دعا مانگیے, بازار سے باہر آ رہے ہیں دعا مانگیے, بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں دعا ہے. لیکن آپ کام بھی کر رہے ہیں ساتھ کے ساتھ, کوئی اضافی وقت آپ کا نہیں لگ رہا ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ کا اللہ کے ساتھ ایک رشتہ قائم رہے. باقی یہ کہ قرآن سب سے بڑا ذکر ہے, پھر نماز, یہ تو ہم پڑھ چکے ہیں 21ویں پارے کی پہلی آیت, وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ. تو اللہ کا ذکر کرو کثرت کے ساتھ, وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا, اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہو. هُوَ الَّذِي يُصَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ, وہ تم پر اپنی رحمتیں بھیجتا رہتا ہے, اپنی عنایتیں اور شفقتیں نازل فرماتا رہتا ہے, نہ صرف وہ خود بلکہ اس کے ملائکہ بھی. اب یہ دیکھیے وہی لفظ ہے جو حضور کے بارے میں آیا ہے, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یقیناً اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر رحمتیں بھیجتے ہیں. لیکن یہ فرمایا جا رہا کہ ایک عام اہل ایمان کو بھی حصہ ملتا ہے اس میں سے, اللہ کی عنایتیں ہیں, اللہ کی رحمتیں ہیں. وہی لفظ استعمال ہو رہا ہے اہل ایمان کے لیے. هو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور, وہ اپنی رحمتیں اور عنایتیں نازل فرماتا رہتا ہے, وہ بھی اور اس کے فرشتے بھی, تاکہ نکالیں تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف. وَقَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا, اور یقیناً اللہ تعالیٰ کے اہل ایمان کے حق میں وہ بہت رحیم ہے. تحیتهم یوم یلقونہ سلام, ان کی دعا جو ہے جس روز کہ وہ اللہ سے ملیں گے ہوگا سلام. وَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا قَرِيبًا, اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بہت باعزت اجر فراہم کیا ہوا ہے. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. اے نبی, اب یہاں نوٹ کیجئے, اے نبی ہم نے بھیجا ہے آپ کو. یہ نبوت اور رسالت کا کے درمیان جو ربط و تعلق ہے وہ بھی یہاں پر واضح ہو جائے گا. جیسے جس کسی شخص نے سی ایس پی کا امتحان پاس کر لیا, اب اس کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کسی جگہ پر, جاؤ وہاں پر ڈی سی لگو یا وہاں کوئی اور عہدہ جو ہے. ایک ہے اپوائنٹمنٹ, ایک ہے کارڈر. نبوت کارڈر ہے, اس کارڈر میں جو آ گئے ہیں اب ان کو, جن کو اللہ ان میں سے چاہتا ہے اپوائنٹ کرتا ہے کسی خاص قوم کی طرف, کسی خاص علاقے کی طرف, تو اس اپوائنٹمنٹ کے بعد وہ اب رسول ہیں. یا ایھا النبی, اے نبی, اسی لیے کہا جاتا ہے کہ حضور کی نبوت کا ظہور جو ہوا ہے وہ پہلی وحی سے, وہ سورہ علق کی پانچ آیتیں, اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. اب ان پانچ آیتوں میں کہیں تبلیغ کا حکم نہیں ہے. یہاں سے نبوت کا تو آغاز ہو گیا, لیکن یہ کہ رسالت کا آغاز ہوا ہے جب آپ کو تبلیغ کا حکم آیا. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر, اب یہاں سے رسالت کا آغاز ہوا. تو نبوت اور رسالت کے اس فرق کو ذہن میں رکھیں. یا ایھا النبی, اے نبی ہم نے بھیجا ہے آپ کو شاہدن گواہ بنا کر, اب اس پر ہم گفتگو کر چکے ہیں, لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا,
اور لیکون الرسول شہید علیکم وتکونوا شہداء علی الناس، سورہ بقرہ میں آیت آئی اور سورہ حج میں آ چکی ہے. اور مبشر اور نذیر، بشارت دینے والے، خبردار کرنے والے، یہ تو بہت مرتبہ آ چکا ہے جمع کے صیغے میں، واحد کے صیغے میں. وداعین اللہ باذنہ، اللہ کی طرف بلانے والے اس کے حکم سے. یعنی ایک داعی اور بھی ہوتا ہے جو اللہ کا کوئی بندہ ہے، کوئی صوفیہ میں سے ہے، کوئی اللہ کا نیک آدمی، وہ بھی لوگوں کو بلا رہا ہے اللہ کے راستے کی طرف. لیکن نبی رسول کا کام یہ ہو جاتا ہے کہ وہ اس پر مامور ہے کہ وہ بلائے. اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے کہ ایک ہے کہ حفظان صحت کے اصولوں پر تمام شہریوں کو جو ہے اس پہ خیال رکھنا چاہیے، عمل کرنا چاہیے، گلیوں میں گندگی نہ ہو، یہ نہ ہو، وہ نہ ہو، یہ تو گویا کہ اصول شہریت میں سے. ایک محکمہ ہے جو قائم کیا گیا اسی کام کے لیے، وہ تو مامور ہے، وہ تو تنخواہ اسی کی لیتے ہیں، لہذا وہ ہم وقت اسی کام کے اوپر لگے ہوئے ہیں. تو اسی طریقے سے دفاع وطن ہے، ویسے تو ہر شہری کا فرض ہے کہ اس کے لیے اپنے آپ کو ہر وقت تیار رکھے، لیکن ایک فوج آپ نے تیار کی ہوئی ہے جو اسی کام کے لیے. تو رسول تو گویا کہ وہ پھر داعین اللہ باذن ہی، اللہ کے حکم سے مامور من اللہ ہو کر پھر وہ دعا جو ہے دعوت دیتا ہے. وسراجا منیرا، اور آپ کو ایک بہت روشن چراغ بنا دیا، چراغ ہدایت. وبشر المؤمنین بان لهم من اللہ فضل کبیرا، اور اہل ایمان کو آپ بشارت دے دیجئے کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے. ولا تطع الكافرین والمنافقین ودع اعذاهم، اور آپ ان کافروں اور منافقوں کی باتیں نہ مانیے، ان کی طرف دھیان بھی مت دیجیے. بدا عذاہم، اور وہ جو کچھ بھی اذیت آپ کو دینا چاہ رہے ہیں، تکلیف پہنچا رہے ہیں، کوف پہنچا رہے ہیں، دفع کیجیے ان کی ایزاؤں کو. وتوکل علی اللہ، اللہ تعالیٰ پر توکل کیجیے. وکفا باللہ وکیلا، اللہ کافی ہے آپ کے لیے سہارا، اور آپ کی مدد کرنے کے لیے اللہ کافی ہے، یہ کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے. جو چاہیں اسکینڈلز اٹھا لیں، جو چاہیں آپ کے خلاف سازشیں کر لیں، آپ کا بال بیکا نہیں کر سکیں گے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، اب ایک حکم یہاں پر طلاق کے ضمن میں بھی آ رہا ہے. پہلے آ چکا ہے کہ اگر نکاح ہو چکا ہے کسی سے اور کوئی مہر مقرر نہیں ہوا تھا، لیکن پھر بھی طلاق اگر دے دی ہے، تو بہرحال اسے کچھ نہ کچھ مہر جو ہے وہ اس کو کچھ نہ کچھ دے دلا کے رخصت کرنا چاہیے. اور اگر ملاقات سے قبل نکاح دی ہے، مہر طلاق دے دی ہے اور مہر مقرر ہو چکا تھا، تو آدھا مہر دینا ہوگا. اب یہاں مسئلہ رہا عدت کا. یا ایھا الذین آمنوا اہل ایمان اذا نکحتم المؤمنات، جب تم مومن خواتین سے نکاح کرو، ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، پھر کوئی سبب ایسا ہو جائے کہ اس سے پہلے کہ تمہاری ان سے ملاقات ہو تم انہیں چھو ہو، انہیں تم طلاق دے دو، فما لکم علیہن من عدت تعتدونها، تو پھر تمہارا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ عورت جو ہے عدت کرے اور اس کی تم عدت پوری کرواؤ اس سے، اس لیے کہ تمہاری ملاقات ہی نہیں ہوئی. کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کے رحم میں کوئی بچہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو تخلیق فرما دیا ہو، لہذا عدت تو اس لیے ہوتی ہے کہ یہ بات پوری طریقے سے واضح ہو جائے کہ اس معاملے میں سابق شوہر سے کسی کے اس کے متن میں کوئی کسی کا حمل نہیں ہے. وَمَتِّعُوهُنَّ، تو انہیں کچھ دے دلا کر رخصت کرو. وَسَرِّحُوهُنَّ سَرَاحًا جَمِيلًا، اور اپنے ہاں سے رخصت کرنا ہو تو بڑی خوبصورتی کے ساتھ رخصت کرو. یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن، اے نبی ہم نے آپ کے لیے حلال ٹھہرایا ہے آپ کی ان تمام ازواج مطہرات کو جنہیں آپ نے باقاعدہ مہر دیا ہے. وما ملکت یمینک، اسی طرح جو آپ کی مل کے یمین ہیں، بانیاں ہیں، لوڈیے ہیں. مما افا اللہ علیک، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو فے کے طور پر دے دی ہوں. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ یہ ماریہ قبطیہ جو آئی تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یہ بھی جو مقوقس تھا مصر کا، اس کا حکمران، اس نے ہدیے کے طور پر بھیجی تھی. وہ بناتے امنے کا، وہ بناتے اماتے کا، اسی طرح آپ کے لیے نکاح کرنا جائز ہے اپنی چچا کی بیٹیوں سے اور اپنی پھپھیوں کی بیٹیوں سے. وہ بناتے خالے کا، اور اپنے ماموں کی بیٹیوں سے. وہ بناتے خالات کا، اپنی خالاؤں کی بیٹیوں سے. اللاتی حاجرن معک، جنہوں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی ہے. وہ امراۃ مومنۃ، اسی طرح ایک مومن عورت، وہ بھی آپ کے لیے حلال ہے کہ آپ اس سے نکاح کریں. ان وہبت نفسہا للنبی، اگر وہ ہبا کر دیتی ہے اپنا نفس نبی کو، یعنی وہ مہر بھی نہیں مانگتی، وہ کہتی کہ میں اپنے آپ کو ہبا کر رہی ہوں. ان اراد النبی و ان یستنکحہا، اگر نبی کا ارادہ ہو کہ وہ ان سے نکاح کرے. خالصۃ لک من دون المؤمنین، یہ جو ہے رعایت آپ کو دی گئی ہے تمام اہل ایمان سے علیحدہ رکھ کر، یعنی تمام اہل ایمان کے لیے زیادہ زیادہ چار کی قید ہے، لیکن آپ کے لیے یہ سب جو آپ کے گھروں میں آباد ہیں یہ سب جائز ہیں، ان میں سے کسی کو بھی آپ طلاق نہیں دیں گے، اور چار کی جو قید ہے وہ آپ پر نہیں ہے. قد علمنا ما فرضنا علیہم من ازواجہم، ہمیں خوب معلوم ہے کہ ہم نے عام مسلمانوں پر کیا کیا چیزیں ان کی بیویوں کے ضمن میں فرض کی ہیں، لازم کی ہیں.
کہ ایک وقت میں چار سے زیادہ کا نکاح نہیں ہو سکتا. وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ, اسی طریقے سے جو ان کی لونیاں بانیاں ہیں ان کے بارے میں بھی ہم نے کیا کیا قواعد و ضوابط کا انہیں پابند کیا ہے. لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَيْكَ حَرَج, تاکہ آپ پر کوئی تنگی نہ ہو. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا, اللہ غفور اور رحیم ہے. اصل میں حضور کا جو تعدد ازدواج کا معاملہ, اس میں کئی مصلحتیں تھیں. ایک مصلحت تو یہ بھی تھی, مثلا یہ کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کی تو مصلحت سب سے بڑی یہ سامنے آتی ہے کہ ان کا, وہ بیوہ ہو گئی ہیں جبکہ ابھی جوان تھیں, کل 18 برس کی عمر تھی جبکہ بیوہ ہو گئی ہیں, لیکن انہیں پھر طویل وقت ملا ہے, وہ معلمہ امت بن گئی ہیں. خواتین کے لیے تو وہی معلمہ ہیں. جو بھی زن و شوق کے تعلقات ہوتے ہیں اس میں خواتین آ کر مسئلہ پوچھتی تھیں تو ام المومنین صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ انہیں بتاتی تھی. تو طویل امت, اس لیے کہ امت کے لیے تعلیم کا کوئی اور نظام تو نہیں تھا. اسی طرح عرب کا جو معاشرہ تھا, قبائلی معاشرہ تھا, اس میں یہ ہوتا تھا کہ کوئی بڑی شخصیت جو ہے اس کے دوسرے جو قبائل ہیں ان کے سرداروں وغیرہ سے کوئی رشتہ داری اگر ہو جائے تو اس سے بھی ایک تقویت حاصل ہوتی تھی اس نظام کو. تو یہ مختلف اسباب سے حضور کے لیے خاص طور پر یہ رعایت جو ہے کی گئی ہے کہ جو عام مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. وکان اللہ غفور الرحیم, یقین اللہ غفور الرحیم ہے. ترجی منتشا منہن و تو الیہ منتشا, اور پھر یہ بھی کہ آپ کر سکتے ہیں کہ ان میں سے جس کو چاہیں ذرا اپنے سے دور کر دیں اور جس کو چاہیں اپنے قریب لے آئیں. یعنی وہ مساوات بھی حضور پر لازم نہیں تھی, اگرچہ حضور نے کی ہے لیکن وہ مساوات حضور پر لازم نہیں تھی. اس لیے کہ آپ کو یہ اجازت دی گئی تھی کہ اگر اپنی ازواج مطہرات میں سے کسی کو ذرا فاصلے پر کر دیں, ذرا اس سے اپنا وقت وغیرہ دینا کم کر دیں, تو کوئی حرج نہیں تھا. آپ پر کوئی اس کی ملامت نہیں تھی اللہ کی طرف سے. کسی کو زیادہ آپ اپنے پاس رکھیں یا زیادہ اس کے پاس ٹھہریں تو اس میں بھی کوئی پابندی آپ پر نہیں تھی. خاص صاف اجازت دی گئی ہے, ترجی من تشاء, جو دور ذرا کر دے اپنے سے جس کو چاہے. وتوی الیک من تشاء, اور جس کو چاہے تو اپنے پاس قریب کر لو. ومن ابتغیت ممن عزلت, اور جسے آپ نے کہیں ذرا سا اپنے سے پرے کر دیا ہو, اگر انہیں دوبارہ قریب اپنے لانا چاہو, فلا جناح علیک, تو اس میں بھی آپ پر کوئی حرج نہیں ہے. ذالک ادنی ان تقر اعینہن, یہ زیادہ قریب تر ہے اس سے کہ ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی رہیں. ولا یحزننا, اور وہ رنجیدہ نہ ہوں, یعنی ایسا نہ ہو کہ کسی اپنی زوجہ محترمہ سے آپ ذرا زیادہ دیر کے لیے جو ہے وہ دور رہیں, ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. ان کی بھی آنکھوں کی ٹھنڈک رہنی چاہیے. وَيَرْضَيْنَ بِمَا آتَيْتَهُنَّ كُلُّهُنَّ, اور تاکہ وہ سب کے سب راضی رہیں ان چیزوں سے جو آپ انہیں دیتے ہیں. حضور کا معاملہ یہ تھا کہ آپ نے کامل مساوات برتی ہے, ناپ تول کے ساتھ, نان نفقہ سب کا برابر, وقت اپنا سب کے ساتھ برابر, باریاں مقرر ہیں, ان باریوں پر ہی آپ سب شب باشی فرماتے تھے. آج ان کے پاس ہیں, کل ان کے پاس ہیں, پرسوں ان کے پاس ہیں. ایک وقت آپ نے رکھا تھا جب مدینہ میں آپ ہوتے تھے تو عصر اور مغرب کے درمیان چند منٹ کے لیے, پانچ پانچ سات سات منٹ کے لیے آپ سب کے ہاں ہو آتے تھے تاکہ سب سے اس روز کی ملاقات ہو جائے. باقی یہ ہے کہ شام کو شب باشی, ظاہر بات ہے رات کو کہ ایک کے ہاں ہوتی تھی. اور ہر چیز کے اندر جو ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم پوری مساوات کی ہے. اور اس پر بھی آپ کہتے تھے اللہم ھذا قسمی فیما املک, اے اللہ جو چیزیں میرے اختیار میں ہیں, جن میں ناپ تول ہو سکتا ہے اس میں تو میں نے برابر کی تقسیم کر دی ہے. فلا تلومنی فیما تملک ولا املک, تو اللہ مجھے اس پر ملامت نہ ہو کہ جو میرے اختیار میں نہیں بلکہ تیرے اختیار میں. یعنی میرا دلی رجحان اگر ان میں سے کسی ایک طرف زیادہ ہے تو ظاہر بات ہے انسان کو اس کے اوپر اختیار نہیں ہے. اور یہ سورہ نساء میں آ بھی چکا ہے کہ یہ معاملہ تو تم چاہو بھی تو اس میں تمہارے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ اس قلبی رجحان کو بھی برابر تقسیم کر سکو, یہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے. تو ظاہر بات ہے اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بات مس بھی نہیں ہے. واللہ یعلم ما فی قلوبکم, اللہ جانتا ہے جو کچھ کے تمہارے دلوں میں ہے. وقال اللہ علیم الحکیم, اللہ علیم اور حکیم ہے. لا یحل لک النساء من بعد, لیکن اب اس کے بعد جتنے بھی نکاح آپ کر چکے ہیں اب آپ کے لیے کوئی اور نکاح کرنا جائز نہیں ہے. یہ صورتحال بس اب فل سٹاپ لگ گیا ہے, اب نہ تو ان میں سے کسی کو آپ طلاق دیں گے اور نہ ہی مزید کوئی شادی کریں گے. ولا ان تتبدل بهن من ازواج, اور نہ یہ کہ آپ ان میں سے کسی کی جگہ کسی اور کو لائیں گے. ولو اعجبک حسنهن, خواہ آپ کو وہ بہت پسند بھی آئی ہو, اگر کسی خاتون کی طرف آپ کی رغبت ہو بھی گئی ہو بربناء طبع بشری, تو اب آپ کو مزید نکاح کی اجازت نہیں ہے. دیکھیے قرآن مجید صاف صاف بات کرتا ہے, خود حضور نے صاف بات کی ہے, مجھے تمہاری اس دنیا سے دو ہی چیزیں پسند ہیں, یا شاید تین چیزیں پسند ہیں. ایک تو یہ کہ خوشبو پسند ہے, ایک عورتیں مجھے پسند ہیں. تو یہ آپ نے اس میں قطعاً کوئی آپ نے جھجک نہیں رکھی کہ جو باتیں ہیں, جو بھی فطرت ہے انسان کی اور جو بھی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اس کے مطابق, تو آپ نے فرمایا کہ مجھے تو دلچسپی ہے, کوئی شک نہیں. ولا واجبہ کا حسن ہننا, اگرچہ کوئی آپ کو
ज़्यादा ही पसंद आ जाए, लेकिन यह कि अब आपको इजाज़त नहीं है निकाह की, इल्ला मा मलकत यमीनुक, सिवाय उसके कि जो आपकी बांदी हो, कोई लौंडी हो, किसी जंग में अगर वो मामला हो जाता है तो उसका मामला अलहदा है, ये निकाह का मामला है। हुजूर के हाँ दो लौंडियाँ हैं, मारिया क़िबतिया और एक हज़रत रेहाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा। वकान अल्लाह अला कुल्ली शैइन रकीबा, अल्लाह ताला हर चीज़ पर निगरान है, हर चीज़ का पहरा दे रहा है। या अय्युह लज़ीना आमनू ला तदख़ुलू बुयूतन नबी इल्ला युज़ना लकुम। अब देखिए जो हम सूरह नूर में पढ़ आए हैं कि मुसलमानों तुम किसी घर के अंदर दाखिल ना हो जब तक कि तुम्हें हत्ता तस्तानिसू व युज़नू लकुम, और इजाज़त ना तुम्हें मिल जाए और तुम उनसे जो है पहले बातचीत करो, इज़्ज़त लेकर दाखिल हो। यह सूरह नूर में आयत नंबर 27 और 28, हत्ता तस्तानिसू और 28 में आया युज़नू लकुम। लेकिन ये इससे पहले हुक्म आ रहा है, ये हुक्म भी सबसे पहले नबी के घर के बारे में आया। जैसा कि मैं बता चुका हूँ ये 5 का नज़ूल है, वो 6 का नज़ूल है, फिर उसको एक्सटेंड किया है तमाम मुसलमानों पर। या अय्युह लज़ीना आमनू अहले ईमान मत दाखिल हो जाया करो नबी के घरों में, इल्ला युज़ना लकुम, इल्ला ये कि तुम्हें इजाज़त दी जाए, इला तामिन गैर नाज़रीन इना, खाने के लिए अगर तुम्हें बुलाया जाए तो ऐसा ना हो कि पहले ही जाकर धरना मार कर बैठ जाओ कि खाना तैयार हो रहा है तो बैठे हुए वहाँ। वलाकिन इज़ा दुईतुम फ़दख़ुलु, जब तुम्हें बुलाया जाए तब दाखिल हो, फ़ैज़ा तईनतुम फ़ंतशिरु, जब खाना खा लो तो फिर वहाँ से मुंतशिर हो जाओ, चले जाओ। वला मुस्तानिसीन लिहदीस, और वहाँ बैठ ना रहो, वो डेरा जमा करके अब हुजूर की बातें सुनेंगे, कुछ गुफ्तगू होगी तो बैठे रहें। इन ज़ालिकुम काना यूज़ नबिया, ये चीज़ नबी के लिए इज़ा की बाइस थी, उन्हें तकलीफ़ पहुँचा रही थी। वही जो प्राइवेसी है घर की, अब उसमें यह है कि कोई आ गया है और धरना मार के बैठा हुआ है और हुजूर की मरुवत है, हुजूर शराफत की वजह से कुछ कह भी नहीं सकते हैं, और जाहिर बात है वो कोई एक एक कनाल के और एक एक एकड़ के घर तो थे नहीं, वो छोटा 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 सा कोई एक हुजरा है। अब उसी में बाद अवकात ऐसा होता था कि हज़रत आयशा के हुजरे में कोई शख्स आ गया मिलने के लिए, उसने इज़्ज़त चाहा तो हुजूर ने बुला लिया, तो हज़रत आयशा ज़रा पीठ मोड़ कर बैठ गई, अपनी कमर उधर कर दी, कोई चादर ऊपर ले ली, और कहाँ जगह थी वहाँ पर, वहीं पर आकर वो शख्स आके अपनी बात करता था फिर चला जाता था। तो फरमाया कि ये चीज़ें जो है ये यकीनन तकलीफ बाइस बन रही थी। इन नज़ालिकुम काना यूज़ नबिया फयस्तहयी मिनकुम, तो वो तो तुमसे हया करते हैं, कह नहीं सकते कुछ। वल्लाहु ला यस्तहयी मिनल हक, अल्लाह को हक के बयान करने में कोई झिझक नहीं है। वइज़ा सअलतुमूहुन्ना मतअन फ़सअलूहुन्ना मिन वराए हिजाब, अब ये पहली मरतबा लफ्ज़ हिजाब आया है कुरान में। जब तुम्हें नबी की बीवियों से कोई चीज़ मांगनी हो तो पर्दे की ओट से मांगो। ये गोया के इस पर्दे और हिजाब के लिए पहला हुक्म आया है कि दरवाज़ों के ऊपर पर्दे डाल दिए जाएं, और ये कि पर्दे के पीछे से रू दर रू होकर नहीं, एक दूसरे के आमने सामने होकर नहीं, पर्दे के पीछे से मांगो। यहाँ से हिजाब का सिलसिला अब शुरू हुआ। ज़ालिक अतहरु लिक़ुलूबिकुम व क़ुलूबिहिन्ना, यही ज़्यादा पाकीज़ा तर्ज़ अमल है तुम्हारे दिलों के लिए भी, उनके दिलों के लिए भी। ज़ाहिर बात है कि मर्द और औरत के दरमियान जो भी अल्लाह ताला ने रखी है, कशिश रखी है, अब इन चीज़ों में बेहतर यही है कि निगाह एक दूसरे पर न पड़े। वमा काना लकुम अन तूज़ू रसूल अल्लाह है, और तुम्हारे लिए ये बिल्कुल जायज़ नहीं है कि तुम रसूल अल्लाह के रसूल को ईज़ा पहुँचाओ। असल में इस मसले में एक बात और भी समझ लीजिए, हुजूर के साथ मामला ख़ास भी था। एक तो ये कि ये तमाम इस्लाहात हैं जो तमाम मुसलमान माशरे के लिए हैं, लेकिन ये कि उसके लिए चैरिटी बिगिंस एट होम, पहला काम जो शुरू किया गया है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह के घर से। लेकिन एक दूसरा मसला भी है कि जो मुनाफिक थे और उनमें से जो शरीर थे, वो ताक में रहते थे कि कोई स्कैंडल उठाएं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बारे में। मा काना लकुम अन तूज़ू रसूल अल्लाह है, तुम्हें ये तुम्हारी रवा नहीं है कि अल्लाह के रसूल को तुम ईज़ा पहुँचाओ। वला अन तनकिहू अज़वाजहू मिन बादिही अबदा, यहाँ वो रोक लगा दी, और न ये जायज़ है तुम्हारे लिए कि तुम उसकी बीवियों से उनके बाद निकाह करो कभी भी, ये बैन। चूंकि वैसे भी वो अजवाज हो उम्महातुहुम, उसकी जो बीवियां हैं हुजूर की, वो तो तुम्हारी अहले ईमान की माएँ हैं, वो एक दर्जा वो भी आ गया। अब खास सराहत के साथ भी कह दिया, वला अंतन के हु अजवाज हो मिन बादिही अबदा, हुजूर की अजवाज के लिए चूंकि इसका कोई इम्कान नहीं था, इसीलिए हुजूर किसी को तलाक नहीं दे सकते थे। तलाक दें तो जाहिर बात है वो किसी और से तो निकाह कर नहीं सकती। यही वजह है कि तअद्दुद इज्तिवाज का मामला हुजूर के लिए ज़्यादा एक्सटेंड कर दिया गया। इन ज़ालिकुम काना इंदल्लाह अज़ीमा, और ये चीज़ अल्लाह के नज़दीक बहुत बड़ी है। तो इससे ये कि अगर किसी के लिए, किसी के दिल में, किसी खबीस के दिल में कोई ख्याल ऐसा आ भी रहा हो, तो अब यहाँ ये कि उसकी रोक लग गई कि ये बात जो है, ये दरवाज़ा ये हमेशा के लिए बंद है। इन तुमदू शैन और तुफू हो फ़ैन अल्लाह काना बिकुल शैन अलीमा, ख़ा तुम किसी चीज़ को ज़ाहिर करो और ख़ा तुम छुपाओ, अल्लाह ताला तो हर चीज़ का इल्म रखता है।
लाहत जुनाह अलैकुम अलैहिन नफी आबाहिन। अब ये वो हुक्म आ रहा है जो तफसील से आया है बड़ी, वो तो अब हम पढ़ चुके सूरह निसा में, वो बाद में आया है। ये जरा मुख्तसर आ रहा है कि घर में दाखिले से जिनको रोक दिया गया है कि वो घर से बाहर खड़े होकर मांगने जो कुछ मांगना, घर में दाखिल नहीं हो सकते। अब उसमें इस्तिस्ना कौन कौन है, कौन घर में जा सकता है, अंदर जा सकता है, जनाने में कौन जा सकता है। ला जुनाह अलैहिन्ना, कोई हरज नहीं है नबी की बीवियों पर, फी आबाहिन्ना, उनके बापों के बारे में। हज़रत उमर आए, हज़रत हफ्सा के घर में कोई रुकावट नहीं। हज़रत अबू बकर आए, हज़रत आयशा के घर में कोई रुकावट नहीं। वला अबनाए हिन्ना, ना उनके बेटों के बारे में। वला इख्वान हिन्ना, ना उनके भाइयों के बारे में। वला अबनाए इख्वान हिन्ना, ना उनके भाइयों के बेटे यानी भतीजों का। वला अबनाए अख़वात हिन्ना, और ना उनकी बहनों के बेटे यानी भांजों का। वला निसाए हिन्ना, और ना ही उनकी अपनी जान पहचान वाली औरतों का। वला वला मा मलकत अयमानुकुम, और जाओ और जो गुलाम या जो लौंडियाँ हैं, और अक्सर बेशतर हाँ अहले सुन्नत के नज़दीक यहाँ सिर्फ लौंडियाँ मुराद हैं, इनके बारे में ठीक है वो घर में दाखिल हों। गोया के ये जो तफसीली आयत आई है सूरह निसा में, उसका ये न्यूक्लियस जो है जो शुरू में, वो ये है जो सूरह अहज़ाब के अंदर, ये मुख्तसर है। मज़ीद इसमें पूरी फहरिस्त करके उसको मुकम्मल कर दिया कि ये है महरम, और जो महरम है वो मुहर्रमात अबदिया हैं, उनसे कभी भी किसी भी हालत में निकाह हो ही नहीं सकता उस औरत का। बाकी ये हैं जितने भी मर्द हैं वो नामहरम हैं, वो बाहर रहेंगे, कुछ चीज़ मांगनी है पर्दे के ओट से मांगेंगे, ये उनका मामला रहेगा। और घर में दाखिल होंगे अगर तो औरत पर्दा करेगी, जैसे कि हज़रत आयशा का मैंने आपको तरीका बताया, या अगर कहीं दो कमरे हैं तो औरत किसी और कमरे में जाएगी और वो जो है वो किसी और कमरे में आएंगे। ये तरीका है इस्लामी माशरत का, मुसलमानों की तर्ज रिहाइश का। वत्तकीन अल्लाह, और ए नबी की बीवियों डरती रहो अल्लाह से। इन अल्लाह कान अला कुल शैन शहीदा, यकीनन अल्लाह ताला हर चीज़ पर गवाह है। इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी, अब ये ख़ास तौर पर लफ्ज़ वही है, युसल्ली अलैकुम व मलाइकतहु, यह हज़रत तरतीब बदल गई है। यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते रहमत और शफ़क़त और इनायत नाजिल करते रहते हैं नबी पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अय्युहल्लज़ीन आमनु सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, ऐ ईमान के दावेदारों, ऐ ईमान लाने वालों, तुम भी उन पर रहमत भेजते रहा करो, और तुम भी अल्लाह ताला से दुआ करते रहा करो कि अल्लाह उनके ऊपर और दरूद भेजे और रहमत भेजे। वसल्लिमू तस्लीमा, उन्हें सलाम किया करो, उनको सलाम भेजा करो। इन्नल्लज़ीना युज़ून अल्लाह व रसूलहू, यकीनन वो लोग जो ईज़ा पहुँचाते हैं अल्लाह को और उसके रसूल को, लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया, अब ये मुनाफिकीन का तस्करा हो रहा है इस सूरह मुबारका में, जैसा कि मदनी सूरतों में अक्सर बेशतर है। इन्नल्लज़ीना युज़ून अल्लाह व रसूलहू, बेशक वो लोग जो ईज़ा पहुँचाते हैं अल्लाह उसके रसूल को, लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह, तो लानत अल्लाह ने उन पर लानत कर दी है दुनिया और आखिरत दोनों में। वअअद्दा लहुम अज़ाबन मुहीना, और उनके लिए एक बड़ा एहानत आमेज़ अज़ाब तैयार कर रखा है। वल्लज़ीना युज़ूनुन मोमिनीन वल्मोमिनात बग़ैर मक्तसबू, और वो लोग के जो ईज़ा पहुँचाते हैं मुसलमान मर्दों को और मुसलमान औरतों को, बग़ैर इसके कि उन्होंने कोई गुनाह का इर्तिकाब किया हो, यानी इल्ज़ाम लगाते हैं, स्कैंडल्स हैं, खामखा की तोहमतें हैं और कज़फ़ हो रहा है, फ़क़द इहतमलू बुहतानम व इस्मम मुबीना, तो उन्होंने तो अपने ऊपर झूठ का और बहुत बड़े गुनाह का बोझ ले लिया है। अभी यहाँ पर कज़फ़ की सज़ा नहीं आई, कज़फ़ का हुक्म जो है उसकी हद वो फिर सूरह नूर में आ चुकी है, वो हम पढ़ चुके हैं। 80 दुर्रे लगाए जाएं, 80 कोड़े, अगर कोई शख्स किसी मुसलमान खातून के ऊपर जिना का इल्ज़ाम लगाए और फिर चार गवाह पेश न कर सके, 80 कोड़े लगेंगे। या अय्युह नबी कुल लिअज़वाजिका का व बनातिका व निसाइल, अब ये पर्दे का अगला हुक्म आ रहा है। एक तो ये होगा घर में रहो, घर पर पर्दा होना चाहिए, नामहरम पर्दे की ओट से बात करें, जो भी ज़रूरी बात है वो पर्दे की ओट से करें, रू दर रू होकर न करें। लेकिन अब मसला आता है कि औरत घर से बाहर निकले तो क्या हो, आखिर जाहिर बात है अगरचे उसूली अतबार से औरत का मकाम उसका घर है, लेकिन फिर भी ज़रूरत हो सकती है वो बाहर जाए ज़रूरत के तहत, तो उसमें क्या हुक्म है। या अय्युह नबी कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन, अब यहाँ पर देखिए एक्सटेंड कर रहे हैं तरतीबन, ए नबी कह दीजिए अपनी बीवियों से और अपनी बेटियों से और अहले ईमान की ख़वातीन से। ये गोया कि अब इस्लाह का दायरा जो है नबी के घर से निकलकर अब बाहर आ रहा है तमाम अहले ईमान के लिए। क्या कह दीजिए, युदनीन अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन्न, वो अपने ऊपर लटका लिया करें अपनी बड़ी चादरों का एक हिस्सा। देखिए जैसा कि मैंने उस वक्त भी अर्ज़ किया था सूरह जब हम नूर पढ़ रहे थे कि अरब में लिबास का ये और ख़वातीन की लिबास का ये दो जुज थे, एक ओढ़नी होती थी जो घर में ओढ़ती थी, जैसे अब भी हमारे ओढ़नी का तस्वूर है, उसको कहते हैं खमार,
اور خمر ہن لفظ آیا ان کی جمع جو ہے خمر ہن ولیضربن بخمر ہن علی جیوبہن وہ اپنی ان اوڑھنیوں کا بکل مار لیا کریں اپنے سینوں پر یہ گھر کے اندر ہوگا باہر جب نکلتی تھی تو بڑی چادر لے لیتی تھی اور جو جتنی شریف گھرانے کی ہوتی تھی اتنی ہی وہ اپنے آپ کو اس میں لپیٹ لیتی تھی لیکن چہرے کے اوپر نہیں ڈالتی تھی یہاں اس میں صرف یہ اضافہ کیا گیا ہے کہ اس کا ایک حصہ اپنے چہروں پر لٹکا لیا کریں یہاں سے نقاب کا تصور پیدا ہوا ہے جو ہمارے ہاں بعض جگہ پر جو ہے خاص طور پہ فرنٹیئر کے علاقے میں اب بھی ہے وہ چادر لیتی ہیں خواتین لیکن چادر کا جو حصہ ہے وہ ان کے چہرے کے آگے آیا ہوا ہوتا ہے یا یہ کہ کسی طریقے سے بس صرف ایک آنکھ کھول کر خاص طور پر ایران کے اندر اس کا بڑا رواج ہے ان کو میں نے دیکھا ہے کہ یہ جو ہے اس قدر ایک چادر میں بڑی چادر میں لپٹی ہوئی ہوتی ہیں دیہاتی خواتین شہروں کے اندر تو نقشہ ذرا کچھ مختلف ہے اب وہاں پہ چونکہ یہ بات تقریباً انہوں نے طے کر دیا کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے حالانکہ یہ غلط ہے قرآن میں چہرے کا پردہ ہے اس حوالے سے وہ جو کہا گیا کہ پردے کی اور سے ان سے بات کی جائے یا مانگا جائے تو آخری اس کا مطلب یہ کہ چہرہ ہی تو ہے نا جس کو روکا جا رہا ہے باقی گھر میں جو ازواج مطہرات بغیر لباس کے تو نہیں تھی معاذ اللہ لیکن یہ کہ چہرے ہی کے پردے کے لیے کہا ہے کہ فَسَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ اور حجاب کا لفظ چل رہا ہے اسی کے لیے لیکن یہ کہ اب یہ حکم دیا گیا کہ آپ ایک چادر کو جو چادر لے کے آپ نکلتی ہی ہیں باہر جو بھی شریف خواتین ہیں وہ چادر کو ذرا اپنے چہروں کے اوپر لٹکا لیا کریں یہ جلباب کہلاتا تھا بڑی چادر جو لے کر نکلتے تھے تو ایک ہے خمار اوڑھنی جس کی جمع ہے خمر ہن خمر ایک ہے جلباب بڑی چادر جس کی جمع ہے جلابیب جلابیب ہن وہ اپنی بڑی چادروں کا ایک حصہ اپنے سامنے لٹکا لیا کرے چہرے کے ذالک ادنا ان یعرفنا یہ بہتر ہے اور نزدیک تر ہے اس سے کہ ان کو پہچان لیا جائے کہ یہ شریف گھرانے کی خواتین ہیں کیونکہ وہاں لونیاں بانیاں جو ہوتی تھیں ان کے ہاں وہ رواج نہیں تھا ابھی یہ جو گھر کی خاندانی خواتین ہیں ان کے ساتھ یہ بات شروع کی جا رہی ہے فلا یوزین تو انہیں کوئی اذیت نہ پہنچائی جائے وکان اللہ غفور الرحیم اور یقین اللہ غفور الرحیم ہے لئن لم ينتهي المنافقون اگر یہ منافق باز نہ آئے والذین فی قلوبهم مرض اور وہ جن کے دلوں میں روگ ہے والمرجفون فی المدینہ اور وہ لوگ کے جو سنسنی پیدا کرتے ہیں مدینہ کے اندر ایسی خبریں سکینڈلائز کر کے اور سنسنی پیدا کرتے ہیں کہ یہ بات ہو گئی فلاں نے یہ کہہ دیا فلاں نے یہ تہمت لگا دی لنغلینک اگر یہ باز نہ آئے تو اے نبی پھر ہم آپ کو اکسا دیں گے آپ کو اجازت دے دیں گے کہ آپ ان کے خلاف کوئی اقدام کریں لنغلینک بہم ہم ان کے اوپر حملہ کرنے کی اور ان کو سزا دینے کے لیے آپ کو کھلی چھوٹ دے دیں گے ثم لا یجاورونک فیہا الا قلیلا پھر یہ شہر مدینہ کے اندر آپ کے پڑوسی بن کر نہیں رہ سکیں گے مگر یہ تھوڑا سا وقت جو یہ گزار رہے ہیں ملعونین ان پر پھٹکار ہے اے نماز وقفو اخذوا وقتلوا تقتیلا جہاں بھی یہ پائے جائیں پکڑے جائیں اور قتل کیے جائیں ٹکڑے کر دیے جائیں لیکن یہ وہ حکم جو ہے یہ ایک اللہ تعالیٰ کی بیزاری اور شدت ناراضگی کا مظہر ہے لیکن منافقین کے اعتبار سے کبھی اس طرح کا کوئی اقدام حضور کی سیرت میں ثابت نہیں ہے سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل یہ اللہ کی سنت ہے اللہ کا طریقہ ہے اللہ کا قانون ہے یہ ان قوموں کے بارے میں امتوں کے بارے میں بھی جو پہلے گزر چکی ہیں ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا تم نہیں پاؤ گے اللہ کی سنت میں کوئی تبدیلی یسألک الناس عن الساعة اے نبی لوگ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں قل انما علمها عند اللہ کہہ دیجئے اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے وما یدریک الا الساعة تکون قریبا اور تمہیں کیا معلوم ہو سکتا ہے کہ قیامت قریب آ چکی ہو ان اللہ لعن الکافرین وعد لهم سعیرا اللہ نے کافروں پر لعنت فرمائی ہے اور ان کے لیے دہکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے خالدین فیہا ابدا اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش لا یجدون ولیا ولا نصیرا نہیں پائیں گے کوئی حمایتی اور نہ مددگار یوم تقلب وجوہہم فی النار جس دن کے وہ اوندھے کر دیے جائیں گے آگ میں یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسولا اس وقت کہیں گے کہ ہائے کاش کہ ہم نے اطاعت کی ہوتی اللہ کی اور اطاعت کی ہوتی اس کے رسول کی وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا وہ کہیں گے اے اللہ ہم نے تو اپنے سرداروں اور اپنے جو بڑے چودھری تھے ان کی اطاعت ہم نے کی ان کا کہنا مانا ان کے کہے پر چلے بس انہوں نے ہمیں صحیح راستے سے بھٹکا دیا ربنا آتہم ضعفین من العذاب اے اللہ ان کو دگنا عذاب دے ولعنہم لعنا کبیرا اور ان پر لعنت فرما بہت ہی بڑی لعنت یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ وبرّأہ اللہ مما قالوا اہل ایمان ان لوگوں کے مانند نہ ہو جاؤ کہ جنہوں نے موسیٰ کو اذیت دی تھی دیکھیں موسیٰ کو ایک اذیت تو وہ تھی جو ہم سورہ مائدہ میں پڑھائے ہیں کہ جب موسیٰ نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام کہ اب اللہ کی راہ میں جنگ کرو اور پوری قوم نے انکار کر دیا ظاہر بات ہے کہ جو آپ پر بیزاری طاری ہوئی
جس پر آپ نے کہا کہ رب انی لا املک الا نفسی و اخی ففرق بیننا و بین القوم الفاسقین، تو اس سے اندازہ ہو رہا ہے کس قدر آپ کو تکلیف پہنچی ہے. ایک بات روایات میں آتا ہے کہ آپ پر کچھ جسمانی عیب بھی لگایا گیا تھا، وہ اپنی حیا اور شرم کی وجہ سے وہ اپنا لباس جو ہے وہ خاص طور پر اکثر و بیشتر کبھی بھی آپ عریان نہیں ہوتے تھے، جو ان کے ہاں جو رواج تھا ان میں یہ ہے کہ اتنا لحاظ نہیں رکھتے تھے، لیکن یہ کہ اب انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ کوئی عیب ہے ان کے اندر جسمانی طور پر جس کی وجہ سے یہ اتنے شرم اور حیا کا مظاہرہ کرتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک سبیل پیدا کی، ایک لمبا قصہ ہے کہ جو احادیث میں موجود ہے. تو فرمایا تو اب یہ ہے ذاتی قسم کی ایذا، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ حدیث جو اندر جو واقع ہے وہ صحیح ہے، اس لیے کہ یہاں بھی ذاتی قسم کی ایذا ہے جس کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ حضور کو حضور کی ازواج مطہرات کے حوالے سے کوئی اس طرح کا سکینڈل اٹھا کر جو ہے تو وہ تو تکلیف، جیسے کہ سورہ نور میں ہم پڑھ آئے ہیں کہ کس قدر دن آپ پر سخت گزرے ہیں وہ، جبکہ حضور حضرت عائشہ پر جو ہے وہ تہمت لگائی گئی تھی. تو یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ، ان لوگوں کے معنی نہ بن جاؤ کہ جنہوں نے موسیٰ کو اذیت دی تھی. فبرأہ اللہ مما قالوا، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بری ثابت کیا، ان کی ثابت کر دیا کہ ان میں وہ عیب نہیں ہے جو انہوں نے ان پر لگایا تھا. وکانا عند اللہ وجیہا، اور وہ تو اللہ کے نزدیک بہت وجیہ انسان تھے، صاحب حیثیت صاحب وجاہت. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اہل ایمان اللہ کے تقوی اختیار کرو اور بات کرو سیدھی. خاص طور پر یہ گھریلو زندگی کے اندر، چونکہ یہ معاملات ہو رہے ہیں تو یہ کہ گھریلو زندگی میں خاص طور پر انسان جو ہے زبان کا استعمال جو ہے اس میں محتاط رہے. یسلح لکم اعمالکم، اللہ تعالیٰ تمہارے سارے اعمال درست کر دے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، اور اگر کبھی کسی نسیان یا کسی اور کسی جذبات کے رو میں کوئی غلطی ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ تمہاری خطائیں بخش بھی دے گا. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اور جو کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو گیا اس نے تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی. یہ دو آیتیں جو ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، یسلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم، ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، یہ بھی حضور نے خطبہ نکاح میں شامل کی تھی. جیسے سورہ نساء کی پہلی آیت، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا، ایک وہ آیت، دو یہ، اور ایک آیت سورہ آل عمران کی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال، ہم نے امانت کو پیش کیا آسمانوں پر اور زمین پر اور پہاڑوں پر، فابین یحملنها، تو ان سب نے انکار کر دیا اس کو اٹھانے سے. واشفقنا منها، اور اسے ڈر گئے. وحملها الانسان، انسان نے اسے اٹھا لیا. انہ کان ظلوما جہولا، یقیناً وہ نادان بھی تھا اور ظالم بھی تھا، یعنی اپنے آپ پر ظلم کیا اتنی بڑی امانت سنبھال کر. اب یہ امانت کون سی ہے، اس پر بہت سے اقوال ہیں تفسیری. اب ظاہر بات ہے کہ یہاں ان میں سے کون سا کیا دلیل ہے، کسی کے حق میں کیا دلیل ہے، میں جس کو رد کر رہا ہوں کیوں کر رہا ہوں اس کا موقع نہیں ہے، لیکن میرے نزدیک اور مجھے اس پر جزم ہے، پوری طریقے سے وثوق ہے، اس امانت سے مراد ہے روح. یہ عالم امر کی شے ہے اور لا کر عالم خلق، یہ ہمارا وجود حیوانی جو ہے یہ عالم خلق کی شے ہے. عالم امر کی شے کو بطور امانت عالم خلق کے اس وجود کے اندر امانت کے طور پر رکھا گیا ہے، یہ اللہ کی امانت ہے. وَنَفَقْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، اپنی روح میں سے پھونک دو تمہارے اندر، تو یہ ہے امانت، بہت عظیم امانت ہے. عالم امر میں آپ کو بتا چکا ہوں صرف فرشتے اور ارواح انسانیہ، یہ عالم امر کی چیز ہے. انہی کی جو کمیونیکیشن ہے وہی، اس کو بھی امر کہا گیا ہے، عالم امر کی شے ہے. باقی جتنے بھی ہیں، یہ جنات ہوں یا جو بھی حیوانات ہیں، ہمارا بھی جو جسد حیوانی ہے وہ جو ہے عالم خلق کی شے ہے، اور یہی شے ہے اصل میں وہی، جس کی بنا پر کہ انسان مسجود ملائک بنا ہے. یہ جو روح ہے اسی کی بنا پر مسجود ملائک ہے، اسی کے بنا پر خلافت ملی ہے، اسی کے بنا پر وہی کا یہ محبت بنا ہے کہ وہی اس کو آ سکتی ہے. جنات کے ہاں وہی نہیں ہے، ان میں روح نہیں ہے، وہی نہیں ہے، کوئی نبی جنات میں نہیں بھیجا گیا، بلکہ انسانوں ہی میں جو نبی آئے انہی کی پیروی جو ہے وہ جنات بھی کرتے رہے. اور یہ جو روح کے بھوکے جانے سے پہلے یہ کیفیت تھی، وہ تھا ظلوم اور جہول. یہ میں سمجھتا ہوں کہ انسان کا جو حیوانی وجود ہے، جو میں نے کئی مرتبہ اس سے پہلے بیان کیا، اس میں تو کمزوری ہے. خلق الانسان من عجل، خلق الانسان ضعیفا،
इंसान जो है वो तो उसकी फितरत, उसकी खिलकत के अंदर जल्दी उजलत पसंदी भी है, इंसान कमज़ोर पैदा किया गया है, यहाँ जलूम और जहूल कहा जा रहा है। अगर तो सिर्फ हैवान इंसान होता और उसमें रूह खुदाबंदी न फूंकी गई होती तो जलूम और जहूल था, लेकिन रूह खुदाबंदी फूंके जाने के बाद अब सूरत वो नहीं है। इसीलिए फरमाया गया वतीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहादल बलदिल अमीन लकद खलकनल इंसान फी अहसन तक़वीम सुम्मा रददनाहु असफला साफिलीन। हमने पैदा किया इंसान को तो सबसे पहले पैदा किया था अरवाह की शक्ल में, वो अहसन तक़वीम बलद तरीन रुतबे की शय, लेकिन फिर उसे लौटा दिया है निचलों में सबसे नीचे, यानी जिन्नात से भी नीचे चला गया इंसान। क्यों चला गया? कि उसका ये जसद हैवानी जो है उनसे कमतर है, उसमें ये डाल दी गई रूह। तो ये है वो अमानत मेरे नज़दीक। वल्लाहु आलम। लियुअज़्ज़िब अल्लाहुल मुनाफिकीन वल मुनाफिकात, इस अमानत ही का अब यह ज़हूर होगा। इसका नतीजा क्या निकलेगा? जो इस अमानत का हक अदा करेगा उसके लिए अल्लाह ताला के लिए रौहुन व रैहानुन व जन्नतुन नईम। जो इस अमानत में खयानत करेगा, इसका हक अदा नहीं करेगा, वह हैवानी बनकर रह जाएगा, हैवानी ख्वाहिशात और हैवानी ही दाइयात ही का ताबे फरमान बनकर रह जाएगा। उसने गोया कि खयानत की इस अमानत में, उसके लिए लियुअज़्ज़िब अल्लाहुल मुनाफिकीन वल मुनाफिकात वल मुशरिकीन वल मुशरिकात, ताकि नतीजा ये निकले कि अल्लाह अज़ाब दे मुनाफिक मर्दों को, मुनाफिक औरतों को, और मुशरिक मर्दों को और मुशरिक औरतों को। वयतूब अल्लाहु अलल मोमिनीन वल मोमिनात, और अल्लाह ताला इनायत फरमाए और माफ़ करे और तौबा कबूल करे और तौबा की तौफीक दे अहले ईमान मर्दों को भी, अहले ईमान औरतों को भी। वकान अल्लाह गफूर रहीमा, यकीनन अल्लाह ताला गफूर रहीम है। ये जो चौथा ग्रुप था मक्की और मदनी सूरतों का वो यहाँ ख़त्म हुआ, आठ मक्कियात और एक मदनी सूरत। अब पांचवा ग्रुप शुरू हो रहा है, इसमें तेरह हैं मक्की सूरतें और फिर तीन आएंगी मदनी सूरतें। लेकिन ये जान लीजिए कि अब जो मदनी सूरतें आएंगी वो छोटी छोटी हैं, ज़्यादा चार रुकू, अक्सर व बेशतर दो रुकू। ये जो बड़ी मक्की याद थी वो तकरीबन मदनी याद जो है वो ख़त्म हो चुकी है। सूरह बकरा, सूरह आल इमरान, सूरह अनफाल। तरतीब क्या है? पहले सूरह बकरा है, फिर सूरह अनफाल है, फिर सूरह आल इमरान है, फिर सूरह निसा है, फिर सूरह नूर है, फिर सूरह अहज़ाब है, फिर सूरह नूर है, फिर सूरह माईदा है। ये है तवील, जो साइजेबल और तवील मदनियात है। बाकी छोटी जो है वो इनके बैन बैन इनके दरमियान आती रही है। जैसे सूरह सफ़ जो है वो भी सूरह अहज़ाब के साथ ही मुतसर नाजिल हुई है। सूरह मोहम्मद है वो भी सूरह बकरा के साथ मुतसर नाजिल हुई है, वो भी गज़वा बदर से पहले पहले नाजिल हुई है। तो छोटी सूरतों का मामला जो है वह अलहदा हो जाएगा, लेकिन ये कि आम बड़ी सूरतों की तरतीब ये है, अलबकरा और फिर अनफाल, फिर आल इमरान, फिर निसा, फिर ये जो हमने अभी ख़त्म की अहज़ाब, और फिर नूर, और फिर मायदा। सूरतु सबा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब नोट कर लीजिए, ये आखिरी मर्तबा दो सूरतें कुरान में आ रही हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू हो रही हैं, तकरीबन सात सात आठ आठ पारों के फसल से। सूरह फातिहा अल्हम्द से शुरू हुई, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम। फिर सूरह अनाम आई थी, वो भी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ वजअला ज़ुलुमाति वन नूर। उसके बाद फिर पंद्रहवें पारे में आई सूरह कहफ़, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिल किताब वलम यजअलहु इवजा। और अब फिर ये सात पारों के बाद बाईसवें पारे में सूरह सबा भी है, इससे आगे सूरह फातिर भी है, ये जोड़े की शक्ल में है, और ये दोनों अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़। कुल तारीफ, कुल हम्द, कुल शुक्र अल्लाह के लिए है जिसकी मिल्कियत है हर वो शय, वो सब कुछ जो आसमानों में है और वो सब कुछ जो ज़मीन में है। व लहुल हम्द फिल आखिरा, और आखिरत में भी उसी के लिए हम्द होगी। व हुवा अल हकीमुल खबीर, और यकीनन वो सब कुछ जानने वाला है, बाखबर है और कमाल हिकमत वाला। और आखिरत में जो मैदान हश्र में हुज़ूर ने फरमाया लवाउल हम्द बे यदी, मेरे हाथ में हम्द का झंडा होगा। हुजूर खड़े होंगे मैदान हश्र में लिवाउल हम्द, अब हम्द का झंडा लेकर। और इस हम्द का ख़ास ताल्लुक है इस आखिरी उम्मत के साथ। हुजूर का नाम भी इसी से है, मोहम्मद, अहमद, हामिद, ये नाम है हुजूर के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हम्द जो है हम्मादून, ये उम्मत जो है हम्मादून है, ये बहुत हम्द करने वाले हैं। और क़यामत के दिन मैदान हश्र के अंदर हम्द का झंडा हुजूर के हाथ में होगा, दस्ते मुबारक में। और हुजूर फरमाते हैं उस रोज़ जो मैं अल्लाह की हम्द करूँगा वो आज नहीं कर सकता।
یعلم ما یلج فی الارض و ما یخرج منہا، وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں گھستا ہے، داخل ہوتا ہے، اور جو کچھ کے اس سے نکلتا ہے، و ما ینظر من السماء و ما یعرج فیہا، اور جو کچھ کے اترتا ہے آسمان سے نازل ہوتا ہے، اور جو کچھ کے چڑھتا ہے اس میں، وہو الرحیم الغفور، اور وہ غفور ہے اور رحیم ہے. وقال الذین کفروا لا تاتین الساعہ، اور یہ کہتے ہیں کافر کہ کبھی یہ قیامت نہیں آئے گی، یا ساعہ جو ہے کبھی نہیں آئے گی. ساعہ اور قیامہ کا فرق میں بیان کر چکا ہوں، اور اس میں گویا کہ ابھی تک جو قریب ماضی قریب تک جو خیال رہا ہے سائنسدانوں کا کہ کائنات ابدی ہے، ہمیشہ رہے گی، اس کے ختم ہونے کا سوال ہی نہیں. اب یہ ہے کہ سائنس جو ہے فزکس کے میدان میں یہ بات مسلم ہو چکی ہے کہ یہ ابدی نہیں ہے، بلکہ اسے ختم ہونا، کتنا عرصہ میں ختم ہونا یہ ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ کہ مختلف اعتبارات سے یہ طے اب ہو چکا ہے کہ یہ ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، اس کو ایک دن ختم ہونا ہے. اور جس طرح کہ یہ پھیلی ہے، جس طریقے سے پھل جھڑی ہوتی ہے ایک، اسی طریقے سے یہ پھیلی ہے اور اسی طریقے سے یہ واپس لوٹ جائے گی. بقل بلا و ربی، کہہ دیجئے کیوں نہیں، یقیناً مجھے میرے رب کی قسم ہے، لتا تھی انکوں، وہ تم پر آ کر رہے گی، دھمک کر رہے گی، آ دھمکے گی تم پر. عالم الغیب، مجھے اپنے اس رب کی قسم ہے کہ جو تمام چھپی ہوئی چیزوں کا جاننے والا ہے، لا یعزب عنہ مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، اس سے غائب نہیں ہو سکتا کوئی ذرہ بھی، نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں، ولا اصغر من ذلک ولا اکبر، اور نہ کوئی شے جو اس سے چھوٹی ہو اور نہ وہ اس سے بڑی ہو، الا فی کتاب مبین، مگر یہ کہ وہ کتاب مبین میں، روشن کتاب میں موجود ہے. لیجزی الذین آمنوا، یہ قیامت جو آئے گی کیوں آئے گی، لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تاکہ بدلہ دے، جزا دے اللہ تعالیٰ اپنے اہل ایمان بندوں کو جنہوں نے کام کیے. اگر نہیں آتی قیامت تو یہ تو بڑی ناانصافی ہو جائے گی، جنہوں نے اللہ کے لیے اپنی لذات کو چھوڑا، دنیاوی لذائذ کو چھوڑا، اپنے عیش کو چھوڑا، انہوں نے جان جوکھوں میں ڈالی، انہوں نے جہاد کیا، انہوں نے قتال کیا، انہوں نے اپنے کیریئرز برباد کیے، اپنے مستقبل خراب کر لیے دنیاوی اعتبار سے، اب ان کو کوئی بدلہ نہ ملے، کہیں ان کا اعزاز و اکرام نہ ہو، کہیں ان کو جو ہے خلعت نہ ملے، تو یہ تو بڑا ظلم ہو جائے گا. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لهم مغفرۃ ورزق کریم، یقیناً ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور بہت ہی باعزت روزی بھی ہے. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین، اور وہ لوگ کہ جو ہماری آیات کو جھٹلانے میں جو ہے کوشاں ہیں، ہرانے میں، شکست دینے کے اندر، اولئک لهم عذاب من رجز علیم، ان کے لیے تو پھر عذاب ہوگا بہت دردناک. وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ، تاکہ دیکھ لیں وہ لوگ کہ جن کو علم دیا گیا ہے کہ یہ جو چیز نازل کی گئی ہے محمد آپ کی طرف، یہ حق ہے آپ کے رب کی طرف سے. وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، اور تاکہ اور یہ ہدایت دیتی ہے عزیز اور حمید ہستی یعنی اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جو کافر کہتے ہیں، هَلْ نَدُلُّكُمْ عَلَى رَجُلٍ، کیا ذرا ہم بتائیں آپ کو ایک شخص ایسا بھی ہمارے ہاں پیدا ہو گیا ہے، یہ اس طریقے سے استہزائی انداز میں کہتے تھے کہ حل ندلکم علی رجل، ایک ایسے شخص کی طرف رہنمائی کریں تمہاری، ینبئکم، جو تمہیں یہ خبر دے رہا ہے، اذا مزقتم کل ممزق، جبکہ تم بالکل ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے مرنے کے بعد، مٹی ہو کر مٹی مل جاؤ گے، انکم لفی خلق جدید، پھر تمہیں ایک مرتبہ اور بنا دیا جائے گا، پیدا کر دیا جائے گا. افترا علی اللہ کذبا، اس آیت کو نوٹ کر لیجئے، اس لیے کہ سورت کے آخر میں پھر اس کا حوالہ آئے گا کہ وہ شش و پنج میں تھے. معاملہ کیا ہے، کیا یہ محمد نے جھوٹ گھڑ لیا ہے؟ اب اس کے بھی شواہد نہیں ملتے تھے ان کے سامنے کہ ان کی سیرت و کردار، آخر 40 برس جو ہمارے مابین انہوں نے گزارے ہیں، الصادق الامین، ہم نے خود خطاب دیا ان کو، تو افترا علی اللہ کذبا، کیا انہوں نے اب اتنی بڑی جسارت کی ہے کہ کوئی چیز گھڑ کر جھوٹ موٹ اللہ کی طرف جو ہے وہ منسوب کر دی ہے؟ ام بہی جنہ، یا یہ کہ ان پر کوئی جنون ہو گیا ہے، وہ دماغی توازن کھو بیٹھے ہیں، یا کوئی آسیب کا سایہ آ گیا، یعنی ظاہر بات ہے کہ آسیب کا سایہ ہو گیا ہے، اور کوئی اگر ان کو جنون کا عارضہ ہو گیا تو پھر تو یہ پھر ملامت نہیں ہے، پھر تو آدمی کہہ دیتا ہے جو بھی چاہے کہہ دیتا، اس نے جان بوجھ کر تو جھوٹ نہیں بولا، دیوانہ آدمی جو ہے وہ جان بوجھ کر جھوٹ نہیں بول رہا ہوتا، جو منہ میں آیا کہہ رہا ہے، تو ہو سکتا ہے. تو یہ ان کے درمیان گویا کہ ایک انہیں اس میں ابھی شش و پنج ہے. یہ جیسا کہ میں نے آپ چرچ کیا نا، یہ صورتیں وہ ہیں کہ جو درمیانی 4 سالوں کی ہیں، آخر میں آ کر جو بھی وہ پوری طرح پولرائزیشن ہو گئی تھی وہ تو ہم پڑھ چکے ہیں، 14 جمع 2 16 صورتیں تقریباً، ان میں سے ایک نکال دیجیے سورہ ہجر، تو 15 صورتیں وہ ہیں کہ جو آخری 4 سال جو ہیں آپ کے قیام مکہ کے اس دور کے ہیں، اور یہ جو 2 گروپ ہیں درمیانی مکی صورتوں کے، یہ ہیں درمیانی 4 سال. ان میں سے بھی سورہ شعراء کو نکال دیجئے کہ وہ ابتدائی دور کی صورت ہے،
باقی یہ تقریباً سب کی سب وہ صورتیں. تو ابھی اب ان کے اندر بھی خود بھی ایسے لوگ تھے کہ جو شش و پنج میں تھے کہ ہوا کیا, ماجرا کیا ہے, کیا واقعی محمد نے اتنے سچے صادق الامین انسان نے جھوٹ گھڑ لیا, یہ بات بھی کوئی سمجھ میں نہیں آتی, اور کیا ان کو اوپر کوئی دیوانہ پنتاری ہو گیا ہے, کوئی جنون کا عرصہ ہو گیا, یہ اس کے بھی شواہد نظر نہیں آ رہے. بل الذین لا یؤمنون بالآخرۃ فی العذاب, بلکہ یہ وہ لوگ کہ جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے وہ عذاب میں آئے ہوئے ہیں, ان کی جان اس ضیق میں پھنس گئی ہے, وہ دلال ہے, اور وہ اس میں یعنی گمراہی کے اندر پڑ گئے ہیں بڑی دور کی, اور ان کی سمجھ میں جو بات آ نہیں رہی ہے, اگر آخرت کا انہیں یقین ہوتا تو یہ بات ان کو سمجھ میں آ جاتی. افلم یروا الی ما بین ایدیہم و ما خلفہم, تو کیا انہوں نے دیکھا نہیں جو کچھ ان کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے, من السماء والارض, آسمان اور زمین میں سے. سامنے کیا ہے, آپ کائنات کو دیکھتے ہیں, یہ سب آپ کے سامنے ہے. پیچھے کیا ہے, تاریخی شواہد جو ہیں وہ آپ کے پیچھے ہیں. تو یہ جو ایام اللہ کے ذریعے سے تذکیر ہوتی ہے یہ ہے پیچھے, اور جو اعلی اللہ سے جو تذکیر ہوتی ہے یہ ہے سامنے کی شے. تو انہوں نے کیا دیکھا نہیں, ان نشا نقصف بہم الارض, اگر ہم چاہیں تو ان کو زمین میں دھسا دیں, اور نسخت علیہم کسبا من السماء, اور اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دیں. ان فی ذلک لآیت لکل عبد منیب, یقیناً اس میں نشانی ہے ہر اس شخص کے لیے, ہر اس بندے کے لیے جو اللہ کی طرف رجوع کرے. ولقد آتینا داود منا فضلا, اور ہم نے داود کو, حضرت داود حضرت سلیمان دونوں کا ذکر آیا تھا اس سے پہلے سورہ نمل میں, لیکن وہاں حضرت داود کا ذکر بہت ہی مختصر پہلی آیت میں تھا, باقی سارا معاملہ پھر حضرت سلیمان کا تھا, لیکن یہاں اب ذرا حضرت داود علیہ السلام کی شخصیت کو زیادہ اور ان کا ایک واقعہ بیان کیا جا رہا ہے. ولقد آتینا داود منا فضلا, اور ہم نے داود کو اپنی طرف سے اپنے خاص خزانہ فضل سے بڑا فضل عطا کیا تھا. یا جبال اوبی ماہو والطیر, اور ہم نے حکم دے دیا تھا پہاڑوں کو بھی اور پرندوں کو بھی کہ ان کے ساتھ آواز میں آواز ملا کر حمد کے ترانوں میں ان کے ساتھ شامل ہو جائیں. یہ تعویب کہتے ہیں ترجیح, لوٹانا, جیسے کہ کسی وقت کوئی گانا ہو رہا ہے تو گانے میں کوئی ایک بول ہوتا ہے جو بار بار آتا ہے, اور یہ کہ اس کو پھر بہت سے لوگ مل کر گاتے ہیں, کوئی ایک گانے والا ہے یا گانے والی ہے, عام گانا مین تو اس کا ہے لیکن کوئی درمیان میں ایسی چیز آتی ہے کہ جس کو وہ سب کے سب مل کر آواز میں پھر اس کو دہراتے ہیں, یہ ہے تعویب. تو اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا تھا, یا جبال ہو اے پہاڑ, اور اوبی مرا ہو, اس کے ساتھ تم اپنی آواز ملاؤ اور اس کے ساتھ اس طرح ہم میں شریک ہو جاؤ. وہ تیر, اور اے پرندو تم بھی. وہ علنا لہ الحدید, اور ہم نے اس کے لیے نرم کر دیا لوہے کو. ان عمل سابقاتن, کہ اے داود ہم نے تمہیں یہ کام سکھا دیا ہے, لوہا اب تمہارے لیے آسان کر دیا, نرم کر دیا ہے, اب اس سے بناؤ زرہیں کشادہ. وقدر فی السرد, اور جو زرہ بنانے میں اب جوڑ بنانے پڑتے ہیں تو اس کے لیے یہ ہے کہ اس میں جوڑ کڑیاں ملاؤ بڑی حساب کے ساتھ. وقدر فی السرد, وعملوا صالحا, اور نیک عمل کیا کرو. انی بما تعملون بصیر, یقیناً ہم جو کچھ تم کر رہے ہو اسے دیکھ رہے ہیں. ولی سلیمان الریح غدوها شهر و رواحها شهر, اور ہم نے ریحا, ولی سلیمان الریح, اور ہم نے حکم دے دیا تھا ہوا کو اور مسخر کر دیا تھا سلیمان کے لیے کہ صبح کو وہ چلتی تھی تو ایک مہینے کی مسافت تک حضرت سلیمان کو لے جاتی تھی, یعنی عام حالات میں جو ان کا اس زمانے کے جو بھی ٹرانسپورٹ کے اور جو بھی مینز آف کمیونیکیشن تھے, تو ایک مہینے میں جو مسافت طے ہو سکتی تھی وہ تیز ہوا جو حضرت سلیمان کے حکم سے چلتی تھی تو صبح کے وقت وہ ایک صرف ایک صبح میں وہ اتنی دور تک سفر کرا دیتی تھی. وہ روا ہو ہاشارن, اور اسی طریقے سے شام کی منزل بھی ایک مہینے کی مسافت. وہ اصلنا لہو عین القطر, اور ہم نے اس کے لیے جاری کر دیا تھا ایک چشمہ پگھلے ہوئے تانبے کا. ومن الجن نے, اور جنات میں سے ہم نے ان کے تابع کر دیے تھے, مسخر کر دیے تھے. من یعمل بین یدیہ, جو ان کے سامنے مشقت کرتے تھے, مزدوری کرتے تھے, ان سے کام لیتے تھے حضرت سلیمان بإذن ربہ, اپنے رب کے اذن سے. ومن یزغ منہم عن امرنا, اور جو کوئی بھی ان میں سے ہمارے حکم سے کوئی سرتابی کرتا تھا, ٹیڑھا ہوتا تھا, نزغہ من عذاب السعیر, ہم اس کو عذاب چکھاتے تھے, بہت جلا دینے والا عذاب. یعملون له, اور یہ شیاطین, یہ جن جو کیا کرتے تھے ان کے لیے, یعملون له ما یشاء, ہر عمل کرتے تھے اور وہ چیزیں بناتے تھے جو وہ چاہتے تھے. من محاریب, بڑی بڑی عمارتیں بناتے تھے. بتماثیل, بڑے بڑے مجسمے بناتے تھے. اب یہ تماثیل کا بنانا جو ہے شریعت محمدی میں حرام ہو چکا ہے, لیکن یہ کہ معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت تک اس کے اندر حرمت نہیں تھی. بجفان, جفان ان کا جواب, اتنے بڑے بڑے کڑھائے ہوتے تھے لگن کہ جیسے کہ وہ تالاب ہیں,
और قدور الراسیات اور اتنی بڑی دیگیں ہوتی تھی جو ہل نہیں سکتی کہیں, بس وہ مستقل طور پر چولہوں کے اوپر رکھ دی گئی تھی. اس قسم کی دیگ سنا ہے کہ اجمیر شریف میں ہے, وہاں جو شیخ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا جو مزار ہے تو وہاں وہ دیگیں ہیں بہت بڑی بڑی, جن کے اندر جو ہے وہ تو پھر انسان اس کے اندر داخل ہو کر پھر وہاں سے بھر بھر کے وہ لوگوں کو دیتے ہیں, اس لیے کہ وہاں جو ہجوم ہوتا ہے تو اس کے لیے اتنا بندوبست وہاں کیا گیا ہے. تو ایک نشانی اگر کسی کو دیکھنی ہو تو وہاں جا کر دیکھ لیں. لیکن حضرت سلیمان کے لیے یہ جنات کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے یہ سارا کام فراہم کر دیا تھا. اے ملو آل داؤد شکرا, اے داؤد کے گھر والوں, کیونکہ حضرت داؤد کے بیٹے حضرت سلیمان, تو ان سے کہا جا رہا ہے عمل کرو اور احسان مان کر ہماری نعمتوں کا حق ادا کرتے ہوئے. وہ قلیل من عبادی شکور, اور واقعہ یہ ہے کہ ہمارے بندوں میں سے, میرے بندوں میں سے شکر کرنے والے کم ہی ہیں. فلما قضینا علیہ الموت, جب ہم نے ان پر موت طاری کر دی, ما دلہم علی موت ہی, تو ان جنات کو اس کی موت کی خبر نہ ہو سکی, نہیں مطلع کیا اس کی موت پر جنات کو, الا دابت الارض, مگر یہ جو گھن ہے دیمک اس نے, زمین کا کیڑا, تاکل و من ساتا ہوں, کہ وہ کھا گیا اس کو, اس کی وہ جو عصا تھا, وہ جان قبض ہو چکی ہے, انتقال کر گئے, لیکن وہ کھڑے رہے وہاں پر, اور جب وہ عصا جو ہے وہ دیمک چٹ کر گئی اور وہ عصا گرا ٹوٹا, اور پھر حضرت جو سلیمان کی جو کا جسد جو ہے وہ گرا, تو انہیں معلوم ہوا. فلما خرا, تو جب وہ گر پڑے, تبینت الجن, تو اب معلوم ہو گیا جنات کو, اللہ کانو یعلمون الغیب, اگر انہیں علم غیب حاصل ہوتا, ما لبثوا فی العذاب المہین, تو وہ اس عذاب مہین میں نہ رہتے اتنے عرصے تک. وہ یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ کھڑے ہوئے ہیں سلیمان, لہذا جو بھی کام لگا رکھا ہے وہ کام کر رہے ہیں. لقد کان للسبعین فی مساکنہم, فی مسکنہم آیا, اسی طرح قوم سبا کے لیے بھی ان کے مسکن میں, ان کے وطن میں ہماری ایک نشانی تھی. یہ قوم سبا یمن میں آباد تھی, اور ان کے ہاں یوں سمجھیے کہ دو سلسلے باغات کے چلے گئے تھے سینکڑوں میل تک, اور بہت عمدہ باغات, پہاڑی علاقہ ہے, بہت بند بنائے تھے انہوں نے, اور یہ کہ یہ تقریباً 800 قبل مسیح کے زمانے میں یہ بند بنائے گئے ہوں, حضرت مسیح سے 800 برس قبل, اور ایک بہت بڑا بند تھا سد معارب. لیکن یہ کہ پھر اس قوم کے اندر ناشکری پیدا ہوئی, پھر جو بھی ہوتا ہے زوال اخلاقی اور دینی مذہبی جو آیا, اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اسی بند کا جو ہے ان کے اوپر سیلاب, جیسے خدا نہ خواستہ آج بھی کوئی بڑا ڈیم جو ہے اگر ٹوٹ جائے تو کیا ہوگا, کیا قیامت آئے گی, کس تیزی کے ساتھ پانی آئے گا, اور کتنی اونچی پانی کی دیوار جو ہے وہ آئے گی. اس طرح کا عذاب آیا اور بہت ہلاک کر دیے گئے, اور یہ کہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ باغات نہ رہے, بلکہ وہاں پر بصرت جیسے جنگلوں میں ہوتا ہے, کچھ یہ پیلو اور وغیرہ چیزیں جو ہوتی ہیں, ڈیلے یہ جھاڑیوں میں لگ جاتی ہیں کچھ چیزیں, اور میکسیمم یہ کہ کچھ بیر باقی رہ گئے, باقی ساری نعمتیں اللہ نے ان سے سلب کر لی, چونکہ انہوں نے شکر نہیں کیا, انہوں نے ناشکری کی. حال ہی میں میرا ذہن اس آیہ مبارکہ کی طرف منتقل ہوا ہے پاکستان کی تاریخ کے حوالے سے, کہ جنتین اللہ نے ہمیں بھی دو باغ دیے تھے, ایک مشرقی پاکستان, ایک مغربی پاکستان, لیکن جو صورتحال ہوئی ہے اور کتنی خوشحالی تھی ابتدا میں دونوں جگہ, اور اب کیا حال ہے دونوں جگہ, تو اس کے اندازہ کر لیجئے. ایک ہلکے درجے میں وہی ہے کہ فیہ ذکرکم, ہمارا ذکر جو ہے وہ کہیں نہ کہیں موجود ہے, بشرطے کہ ہم قرآن کو پڑھتے ہوئے اس کے بین السطور بھی پڑھنے کی کوشش کریں. لقد کان للسبعین فی مسکنہم آیا, قوم سبا کے لیے ان کے مسکن میں, ان کے ملک میں ایک آیت, ایک نشانی تھی ہماری, جنتان عن یمین و شمال, دو باغات کے سلسلے تھے داہنے اور بائیں طرف, کلو من رزق ربکم, کھاؤ اپنے رب کے رزق میں سے, وشکروا لہ, اور اس کا شکر ادا کرو, بلدتن طیبتن, تمہاری یہ بستیاں بہت پاکیزہ ہیں, ورب الغفور, اور تمہارا رب جو ہے بہت ہی بخشنے والا ہے. فعارضوا, انہوں نے اعراض کیا, فارسلنا علیہم سیل العرم, عرم, پھر ہم نے ان کے اوپر بہت زور کا سیلاب چھوڑ دیا, وبدلناہم, اور ہم نے پھر بدل دیے, بے جنتہم, ان کے ان دو باغات جن میں ہر طرح کے انواع و اقسام کے پھل تھے, ان کی جگہ پر جنتین دو ایسے باغ, زوات اوکولن خمتن, کہ کچھ کسیلے قسم کے اس میں کچھ پھل ڈیلے وغیرہ جو ہو جاتے ہیں جھاڑیوں کے اندر, وہ اصلن اور جھاؤ, وہ شعیم من سندن قلیل, تھوڑا سا بس اگر کچھ رہ گیا تھا وہاں پر تو وہ تھی, اگر کوئی اچھی چیز تو وہ کچھ بیر تھوڑے سے, ذالک جزائناہم, یہ ہم نے ان کو بدلہ دیا, بما کفروا, ان کے کفران نعمت کی وجہ سے, وہل نجازی الا الکفور, اور ایسا برا بدلہ ہم دیتے ہیں صرف انہی کو کہ جو ناشکرے ہوں, وجعلنا بینہم وبین القرى التی بارکنا فیہا,
असल में ये ईस्ट वेस्ट ट्रेड का जो मैंने आपको बताया मामला कि ये कुरैश की एक रही है, इनकी इजारादारी रही है इसके ऊपर, उससे पहले इस कौम सबा के पास था यही मामला। कौम सबा जो यमन में ये आबाद थे और इनका ये सरसब शादाब इलाका भी था, बहुत खुशबूयात यहाँ पैदा होती थी और हर तरह की बड़ी आसूदगी थी। बहुत पुराने ज़माने के जो कुछ सयाह हैं उन्होंने हालात भी लिखे हैं तो इस हवाले से। लेकिन ये जो मशरिक़ व मगरिब की ट्रेड पूरी इनके पास थी, यानी हिंद चीनी, हिंदुस्तान चीन, ये सारा मशरिक़ से सारा सामान जो आता था तजारती वो यमन के साहिल पर आ गया, उधर यूरोप से सारा सामान जो आया मर्चेंडाइज वो आ गया फ़िलिस्तीन के साहिल पर, मेडिट्रेनियन को क्रॉस किया फ़िलिस्तीन के साहिल पर आ गया। अब इन दो पॉइंट्स के दरमियान जो है इनके काफ़िले जाते थे और अल्लाह ताला ने ऐसा किया था कि एक तरफ तो कई सौ मील तक तो इनके बागात ही चले गए थे, फिर यह कि आगे भी यह है कि थोड़े थोड़े वक्फे के बाद ऐसी बस्तियां आबाद कर दी थी अल्लाह ने उस रास्ते पर कि जो रास्ते ही पर थी, तो गोया कि रास्ता पुरअमन भी हो गया, पुरसकून भी हो गया, ज़रूरत की चीज़ें भी मिलने लगी। लेकिन यह कि जब इनके अंदर गिरावट आई तो इन्होंने इसकी नाशुक्री की, अल्लाह ये क्या फ़ायदा, ये सब है इसमें तो कोई जो है ख़ास हमारे लिए एडवेंचर तो है ही नहीं, तो कोई दूर का सफ़र हो उसमें ख़तरे भी हों उसमें कोई अंदेशे भी हो तब लुत्फ़ाए सफ़र करने का। तो अल्लाह ताला ने फिर ये जो उनकी सारी सहूलतें जो दे रखी थी वो उनसे जसर्ब कर ली। वजालना बैनहु व बैनल कुरा लती बारकना फीहा, और हमने उनके माबैन और उन बस्तियों के माबैन जिनमें हमने बरकत दी है, अब ये वो फ़िलिस्तीन का इलाका है, लती बारकना हौलहु कुरन ज़ाहिरतन, हमने बहुत सी बस्तियाँ ऐसी बना दी थी इस पूरे इलाके के अंदर कि जो उनके शाहराह जो थी तजारती उसके ऐन किनारों पर थी, ज़ाहिर थी उन पर। वक़द्दर नाफ़िया सैर, और हमने उसमें अंदाज़ा मुकर कर दिया था चलने का, सफ़र करने का, गोया कि हर 30 मील बाद या 50 मील के बाद कोई ना कोई ऐसी आबादी है ताकि उन्हें वहाँ पर सहूलत मिले। सीरू फ़िहा लियालिया व अय्यामन आमिनीन, और हमने कह दिया था कि अब करो सैर इसमें, किया करो सफ़र इसमें आराम से अमन के साथ, रातों को भी और दिन को भी। फ़क़ालू रब्बना बाइद बैना असफ़ारिना, उन्होंने परवरदिगार ज़रा हमारे सफ़रों के अंदर जो है वो ज़रा लंबाई पैदा कर दे, दूरी पैदा कर दे। व ज़लमु अनफुसहुम, और उन्होंने अपने आप पर ज़ुल्म किया। फ़जअलनाहुम अहादीस, तो अब हमने उन्हें सिर्फ कहानियाँ बना दिया, अब उनकी कहानियाँ रह गई हैं, उनकी तारीख के अंदर दास्तानें रह गई हैं, अब उनका कोई नामो निशान नहीं रहा। वह मज़्ज़क ना हम कुल्ला मुमज़्ज़क, और हमने उनको रेजा रेजा कर दिया, ख़त्म कर दिया, मुंतशिर कर दिया, इसलिए कि जब ये बंद टूटा है और सैलाब आया है, ये आया है कोई 450 ईस्वी में, यानी हुजूर की विलादत से लगभग समझिए 125 बरस पहले, और हुजूर पर जब वही शुरू हुई है तो तकरीबन उससे 150 या 160 बरस पहले, और उसके बाद से फिर कुरैश को ये सारी तिजारत जो है मिल गई। अब उनके काफ़िले जाते थे शिमाल और जुनूब में, यमन और फिलिस्तीन के माबैन, तो उस इसलिए ये ज़्यादा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से और आपके ज़माने से ज़्यादा पुराना वाक़या नहीं है। वमज़्ज़क़नाहुम, इसके बाद यहाँ से ये लोग चले गए, खुद औस और खज़रज के कबीले जो हैं ये भी यमन ही से आकर आबाद हुए इस मदीना मुनव्वरा में, और जो इराक़ वगैरह के कबाइल हैं वो भी यहाँ से निकल कर जाकर अरब कबाइल आबाद हुए। यमन बहुत ज़्यादा बहुत बड़ा मरकज़ रहा तहज़ीब का, तमद्दुन का, अरब तहज़ीब व तमद्दुन का बहुत बड़ा गहवारा। इन नफीज़ाले का आयात लिकुल सब्बारिन शकूर, यकीनन इसमें निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए जो सब्र करने वाले और शुक्र करने वाले हैं। वलक़द सद्दक़ अलैहिम इब्लीस ज़न्नहू, और यकीनन इब्लीस ने उनके बारे में अपने उस गुमान को सच्चा कर दिखाया। फ़त्तबऊहु इल्ला फ़रीक़न मिनल मोमिनीन, तो उन सब ने ही पैरवी की उस इब्लीस की सिवाय थोड़ा सा एक जमात अहले ईमान की। वमा काना लहू अलैहिम मिन सुल्तान, लेकिन उस इब्लीस को उन पर कोई इख्तियार हासिल नहीं था। इल्ला लिनालम मय्यू मिनु बिल आखिरत, ये तो हमने जो उसको मोहलत दे रखी है कि वो वरगलाए, धोखा दे, सब बाग दिखाए, वो भी इसलिए ताकि हम देख लें, वाज़े हो जाए कौन है कि जो आखिरत पर यकीन रखता है। मिम्मन हुआ मिन्हा फी शक, उनसे अलहदा कर लें हम उनको कि जो आखिरत के बारे में शक में मुबतला है। व रब्बुका आला कुल शैइन हफीज़, और यकीन आपका परवरदिगार जो है वो हर चीज़ पर निगरान और निगहबान है। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम, व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात वज़्ज़िकिल हकीम।